ایم پی اے حاجی عمران ظفر اتاری کی والدہ کے انتقال پر ایصال ثواب کے لیے منعقدہ سنت و بھرے اجتماع میں مبلغ دعوت اسلامی اور رکن شورا حاجی اظہر اتاری نے سنت و بھرا بیان فرمایا، ملاحظہ کیجیے۔ بیکار بھی نہیں بنائے گئے اور سزا رہنے کے لیے بھی نہیں بنائے گئے، بلکہ ایک مقام پر اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ بقرہ میں ارشاد فرماتا ہے، الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، وہ اللہ جس نے موت اور زندگی کو بنایا، کس لیے موت اور زندگی کو کیوں پیدا کیا؟ فرمایا لیبلوکم ایکم احسن عملا، تاکہ جانچے کہ تم میں کس کا عمل زیادہ اچھا ہے۔ یہ موت اور زندگی کی تخلیق کا مقصد، یہ عملوں کی جانچ ہے۔ بلکہ ایک مقام پر ارشاد فرمایا، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ ہم نے انسان اور جنوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ ہمارا مقصد حیات اللہ کی بندگی ہے، ہمارا مقصد حیات پرہیزگاری ہے، ہمارا مقصد حیات اطاعت ہے۔ ہم اپنے مقصد حیات کو بعض اوقات بھلا لیتے ہیں۔ لیکن انسان دنیا میں دو طرح کی زندگی بسر کرتے ہیں، ایک اچھی زندگی، ایک بری زندگی۔ کرتے رہو یہ دل سے دعا میرے بھائیوں، کرتے رہو عطار کو دے موت خدا کوئے یار میں، بدکار کو دے موت خدا کوئے یار میں، دل کو سکون چمنے گئے نالا زار میں، سوزو سو گداز ہے فقط ان کے دیار میں۔